बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूँ नासिर जट नासिर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सियासत इबादत। आज 5 जून है, पीर यानी सोमवार का दिन है। बहुत सी खबरें, बहुत से हॉट टॉपिक हैं जो इस वक्त सोशल मीडिया पे भी चल रहे हैं और बड़ी हंगामी तौर पर बदलती हुई सूरत हाल है। ये शहर अजायबात है, यहाँ कुछ भी मुमकिन है। जायज़ा लेंगे सारी सूरत हाल का कि कौन कौन कहाँ कहाँ खड़ा हुआ है। पहले बात करते हैं आज के हॉट टॉपिक्स पे। आज ट्विटर और फेसबुक पे और व्हाट्सएप पे जो हॉट टॉपिक था वो बाजवा साहब का मामला था। कल उनकी जो एक वीडियो आई है वो मामला है, उस पर बात करेंगे। फिर परवेज़ लाई साहब की गिरफ़्तारी और उनके बयानात और जिस तरह वो डट के खड़े हैं और उनकी ख़ास तौर पर ये स्टेटमेंट कि मैं तो फ़ौज का हामी समझा जाता रहा हूँ शुरू से, ये भी काबिल ज़िक्र बात है। इसके अलावा जो अगर देखा जाए तहरीक इंसाफ की ख़वातीन जो इस वक्त मतलब जेलों में हैं, उनमें से आलिया साहबा कहती हैं कि 19 ख़वातीन में से 6 ख़वातीन गायब हैं। वो कहाँ हैं, उनको वापस कर दिया गया है या उनको कहाँ रखा गया है, इसमें अदालती तौर पर इस मामले को उठाया जाए, ये उन्होंने बोला है। इसकी भी ज़िम्मेदारी आईजी साहब पे आती है। अच्छा जी, साथ में आईजी साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है बड़ी अजीबोगरीब किस्म की, उस पर भी हम बात करेंगे। बदहवासी में वो ऐसी बातें कर गए हैं कि जो ख़ुद उनके अपने ही नैरेटिव के ख़िलाफ़ जाती हैं। सबसे पहले तो ये इसी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये कि इमरान रियाज़ खान साहब सहाफ़ी जो गायब हैं, इनके सिलसिले में आईजी साहब ने जिस तरह की अदालतों में और अदालतों का जो रवैया उनके साथ रहा है, जिस तरह की इन्होंने स्टेटमेंट्स दी हैं, तो वो इस पर उनके वकीलों ने, इमरान रियाज़ खान साहब के वकीलों ने ये बात वाज़ेह तौर पे कही थी कि हम इसको नामज़द मुल्ज़म इसमें रखेंगे, इन्हीं की वजह से इमरान रियाज़ खान सामने नहीं आ रहे। तो फिर कल उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें उन्होंने बोला है कि जो 9 मई के जो वाक़यात थे, यहाँ पे स्टोरी इनसे सारी गलत होगी, इसलिए कि 9 मई के बाद इन्होंने बजाय इसके कि कोई तहकीक करते या ज़िम्मेदारान को उठाया जाता, इन्होंने तहरीक इंसाफ के लोगों को, जिनमें यास्मीन राशिद साहब और भी बहुत से लोग थे, उनको उठा लिया, जबकि उनकी वीडियो मौजूद है कि वो लोगों को अंदर जाने से रोक रही हैं। तो कदम कदम पे इनकी बददियानती और बदनीति खुल के सामने आती जा रही है जैसे जैसे वक्त गुज़र रहा है। और अनकरीब ये लोग कानून की जद में होंगे, क्योंकि अदालतों ने इन सारी सूरत हालों में बहरहाल फ़ैसले बहुत आइन और कानून के मुताबिक स्ट्रॉन्ग फ़ैसले अदालतें दे रही हैं। जैसे कि इमरान खान साहब ने कहा कि उन पे भी बहुत ज़्यादा प्रेशर है अदालतों पे, मुझे इस चीज़ का पता है, लेकिन इस सारे प्रेशर के बावजूद अदालत का जो स्टैंड है वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, फिर बात करते हैं कि साद रिजवी साहब, वो बार बार तहरीक इंसाफ को बिला वजह से ये तसल्ली दिलवाने की कोशिश करते हैं कि वो उनके साथ खड़े हैं, उनको ना इधर से कोई पूछ रहा है ना उधर से क्यों पूछ रहा है। सारी सूरत हाल में साद रिजवी साहब की जमात का जो मामला है वो इंतहाई नाजुक है। उसकी वजह ये है कि उनके पास एक ही मजहबी कार्ड था खेलने के लिए, वो था ख़त्म नबूवत का कार्ड। तो वो इमरान खान साहब ने जो वर्ल्ड लेवल पे जाके ख़त्म नबूवत के बारे में अपने जो कंपेन की थी, वो लोग अच्छे तरीके से जानते हैं। अब इनके पास और कोई मजहबी कार्ड नहीं है खेलने के लिए, इसलिए अब इनको कोई ख़ास पूछ नहीं रहा। ना नई जमातों में से इवन के जहांगीर तरीन साहब जिन्होंने सबको ही पूछ लिया, इनको उन्होंने भी नहीं पूछा। फिर इस सारे मामले में जमात इस्लामी कहाँ खड़ी है? जमात इस्लामी का जो स्टैंड है वो बनिस्बत दीगर जमातों के जो 13-14 जमातें या 2-3 जो नहीं आने वाली मुतवक्को जमातें, उनके मामले में जमात इस्लामी का स्टैंड बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है तहरीक इंसाफ के लिए, क्योंकि वो आर्मी अदालतों की भी मुखालफत कर रहे हैं। फ्लोर पे उन्होंने ये बात की है, फिर उनकी मुलाकातें भी हो रही हैं, फिर अपने तौर पे वो भी जो सारे मामलात सेटल करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल ओवरऑल देखा जाए तो जमात इस्लामी का स्टैंड इस सारे मामले में अच्छा ही गिना जाएगा, जिस तरह के अदालतों के फ़ैसले। आईजी साहब ने अपनी बात में ये ज़िक्र किया कि जो अदालत ने यास्मीन राशिद साहब और दीगर लोगों को रिहा किया इस मामले में से, हम इसको आगे मज़ीद चैलेंज करने का इरादा रखते हैं। अच्छा जी, इस सिलसिले में ये था कि एक फ़ैसला और भी बड़ा अहम आया है, वो ये था कि ऑडियो वीडियो जो भी किसी भी किस्म के रिकॉर्ड्स हैं या टेप्स हैं, इनके बारे में अदालत ने फ़ैसला किया कि जो बनाने वाला है इसका, जो भी कोई बनाने वाला है वो ख़ुद पेश होगा और ख़ुद ये इकरार करेगा कि ये मैंने बनाई है। इसके बाद उस ऑडियो वीडियो को एविडेंस के तौर पे इस्तेमाल किया जाएगा। इसके अलावा कोई ऑडियो वीडियो जो एविडेंस है वो काबिल कबूल नहीं होगा। इस पर फ़ैसला दे चुके हैं। बीबीसी की रिपोर्ट भी आई चंद दिन पहले, उससे पहले भी वो लोग जो उन्होंने हाईलाइट किए थे कि ये लोग कौन है, तहरीक इंसाफ भी उनको ऑन नहीं कर रही, उनकी कोई भी गिरफ़्तारी
سامنے نہیں آ رہی بالکل بھی اس سلسلے میں، سوائے اس کے کہ اچھا ایک اور معاملے میں بھی جا کے یہ سارا پلان پٹ گیا، وہ اس طرح پٹ گیا کہ جن لوگوں کو 9 مئی کے معاملات کو بیس بنا کے اٹھایا گیا، پھر ان کو ہنگامی طور پہ پریس کانفرنس کے ذریعے کلین چٹ بھی دے دی گئی، پھر ان کو نئی پارٹی آفر ہوئی، نئی پارٹی آفر ہونے کے بعد جو اصل میں جو فیصلہ ساز ہیں، کوئی بھی واردات ہے اس میں کوئی نہ کوئی رکھنا، کوئی نہ کوئی ایسی چیزیں رہ جاتی ہیں جو بعد میں جا کے معاملے کو کلیئر کرتی ہیں۔ وہ ایسے ہوا کہ اس سارے معاملے میں عوامی رد عمل کو کسی پارٹی نے بھی نہیں سوچا کہ عوام کہاں کھڑی ہے، عوام مائنس عوام کر کے یہ سارا معاملہ کیا گیا کہ جیسے ماضی میں ایسے ہوتا تھا، ایسے ہوتا تھا، ایسے کر لیں گے، نئی پارٹیاں دے لیں گے، خلائی مخلوقیں ووٹ ڈال جائیں گی۔ اب یہ سارا معاملہ 2023 میں زیادہ چلنے والا نہیں ہے، کیونکہ اب دنیا کی نظریں ہم پہ لگی ہوئی ہیں۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ کچھ آوازیں ہیں لیکن وہ گلیل ہیں مارشل لاء کی، وہ تو بالکل ہی معاملہ ختم ہے، مارشل لاء کبھی بھی پاکستان میں نہیں لگ سکتی۔ ایک ایشو جو بہت دیر سے 75 سالوں سے اٹھا رہا ہے انڈیا پاکستان کی جنگ کا، وہ بھی اب کلیئر ہو گیا کہ انڈیا پاکستان کی کبھی بھی جنگ نہیں لگ سکتی، اور نہ یہ کوئی لمبی چوڑی دشمنی ہے کہ اب اس کو طویل کھینچا جائے۔ جن لوگوں نے آپس میں دوسری جنگ عظیم میں جو لوگ آپس میں لڑتے رہے، اب انہوں نے بارڈرز بھی ختم کر دیے ہیں، ورلڈ ادھر جا رہی ہے، تو اس لیے یہ چیز بھی دنیا کو بھی قابل قبول نہیں ہے اور عوام کو بھی قابل قبول نہیں ہے۔ ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ بری سے بری جمہوریت بھی آمریت سے بہتری ہوتی ہے۔ اچھا جی، جو باجوہ صاحب کی ویڈیو کا معاملہ تھا، اس پہ جو عوامی رد عمل تھا، سب سے پہلے تو یہ بہت سوچنے کی بات ہے سب کو ہی۔ سب سے زیادہ قابل افسوس جو مجھے ذاتی طور پہ جو چیز لگی وہ یہ لگی کہ اس میں پاکستان کی انسلٹ ہوئی، ہماری فوج کی انسلٹ ہوئی، ہمارے سب سے مقدس ادارے کی انسلٹ ہوئی۔ ساتھ ساتھ جو افسوس تھا کہ اس طرح کا کون سا سسٹم ہے جس کے ذریعے ایسے لوگ آگے آتے ہیں جو کہ اس لیول کے لوگ نہیں ہوتے۔ میرا خیال ہے کسی بھی ملک کا عوامی رد عمل یہ تھا کہ جو اپنی بیوی کی حفاظت نہیں کر سکا اور اپنے سامنے کھڑے ہوئے شخص کو کوئی جواب نہیں دے سکا، بلکہ وہ اپنی شہریت سے، اپنی شناخت سے ہی مکر گیا کہ میں وہ آدمی نہیں ہوں، تو یہ ساری چیزیں عوام میں ایک عجیب قسم کا اس نے رد عمل پیدا کیا کہ ایسے لوگ کس طرح ملک کی سب سے بڑی جو پوسٹ ہے آرمی کے لحاظ سے، چیف آف آرمی اسٹاف، وہ اس تک پہنچ جاتے ہیں، جبکہ ان لوگوں میں یہ ایبلٹی نہیں ہوتی۔ اس کی جگہ اگر پرویز مشرف صاحب بھی ہوتے تو شاید اس سے مختلف رزسٹ کرتے ہو، کیونکہ بہت سارے پینلز پہ انڈیا میں جا کے انہوں نے اپنے پروگرامز میں بھی ان کے اندر بیٹھ کے وہ پاکستان کو ہمیشہ مقدم رکھا۔ اچھا جی، پھر اس کے بعد کل کشمیر سے ہمارے ایک دو اینکر جو ہیں وہ آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ وہ کافی عزت کروا کے آئے ہیں، وہاں پہ لوگوں نے نعرے بازی کی ہے، وہ بغیر بولے وہاں سے واپس آ گئے ہیں، جن میں آسمہ جہانگیر صاحب اور حامد میر صاحب ہیں۔ پھر ایسا ہوا کہ اچانک ہی ان کی آ کے ایک غیرت جاگی، انہوں نے آتے ساتھ ہی ایک دبنگ قسم کی پریس کانفرنس دے ڈالی، جس میں انہوں نے بہت سارے نام انہوں نے بولا کہ میں خفیہ رکھ رہا ہوں۔ اس میں انہوں نے یکدم سے صحافت کی ذمہ داریاں بھی سنبھالی کہ ہمارے ساتھ کیا کیا کچھ ہوتا رہا، فلاں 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 بھی وہاں پہ بیٹھے ہوتے تھے، پھر ہماری لتر پلیٹ بھی ہوتی تھی۔ یہی وہ صحافی ہیں جنہوں نے فرسٹ ٹائم بات کی تھی کہ باجوہ صاحب نے کہا ہے کہ ہمارے ٹینکوں میں تو تیل ہی نہیں ہے۔ تو اچھا، یہ دونوں بھائی حامد میر اور عامر میر، یہ نہ جانے پاکستان کے ساتھ کون سا کھیل کھیل رہے ہیں، میری تو ابھی تک سمجھ سے باہر ہے۔ حامد میر صاحب کو اگر یہ بولا جائے کہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہے تو وہ بھی بات سمجھنے سے باہر ہے، کیونکہ جتنا وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھل کے بولتے ہیں اور کوئی صحافی میرا خیال نہیں بولتا۔ تو اگر ان کو یہ بولا جائے کہ وہ بہت محب وطن ہیں، ان کی جو سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں وہ ایسی ہوتی ہیں جو سیدھی سیدھی پاکستانی عوام اور اداروں کے خلاف جاتی ہیں۔ حامد میر صاحب نے جہاں بہت سی باتیں کی، بہت سی چیزیں چھپائیں، بہت سی بتائیں چیزیں، جو آدھا سچ ہوتا ہے نا وہ پورے جھوٹ سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ حامد میر صاحب اپنی پریس کانفرنس میں بات کر رہے تھے کہ کشمیر کا سودا کس نے کیا، تو وہاں پہ پبلک میں سے کسی کی آواز آئی کہ قاسم کے ابا نے، تو وہاں پہ انہوں نے حامد میر صاحب نے کہا کہ یہ جو معاملہ ہے اس میں قاسم کے ابا کا تو کوئی معاملہ ہے ہی نہیں ہے، یہ اور طاقتور لوگ تھے جن کا میں نام نہیں لینا چاہتا۔ تو جب قاسم کے ابا کا ذکر آیا تو حامد میر صاحب نے کہا کہ آج کل تو یہ خیر ٹرینڈ ہی چلا ہوا ہے کہ جو بھی معاملہ بگڑا ہوا وہ قاسم کے ابا پہ ڈال دیا جائے۔ تو آسمہ جہانگیر صاحبہ نے جب حامد میر صاحب نے کہا کہ میں نام نہیں لینا چاہتا تو انہوں نے کہا آپ نام نہ بھی لیں، اب لوگ خود بھی بہت زیادہ سمجھدار ہو گئے ہیں۔ تو اس قسم کی یہ پریس کانفرنس تھی، اور اس کے ساتھ ان کے جو بھائی ہیں عامر میر صاحب، وہ اور آئی جی پنجاب، یہ بھی ایک عجیب قسم کی صورتحال، یہ کھلی دھمکیاں دیتے ہیں آگے، حالانکہ نگران جو سیٹ اپ ہے وہ تو ویسے ہی آئینی ہو چکا ہے اس وقت، لیکن یہاں پہ پوچھتا کون ہے؟ یہ معاملات سارے چل رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ عدالتوں سے جو فیصلے آ رہے ہیں،
آخر فیصلے عدالتوں سے ہی آئیں گے، عدالت ہی اس سارے معاملے کو ڈیل کر سکتی، آئین اور قانون کی حکمرانی اور اس کی بالادستی، اور سب کو آئین اور قانون کے انڈر آنا پڑے گا، یہ ضرورت ہے۔ اس سارے معاملات کو پاکستان کو نکال کے ان سارے معاملات سے یہ جو مایوسی اور عدم اعتماد کی کیفیت اندرون و بیرون ملک چل رہی ہے، صرف عدالتیں نکال سکتی ہیں۔ خان صاحب بھی اس بارے میں یہی کہتے ہیں، عوام بھی اس بارے میں یہی کہتے ہیں، اور دیکھتے ہیں اب اتنے پریشر کے باوجود، اس سارے ماحول کے باوجود، جہاں پریس کانفرنسز بھی آ رہی ہیں، عدالتیں کہاں تک اپنا رول ادا کرتی ہیں۔ امید ہے کہ اچھا ہی رول ہوگا۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے۔ آپ کا بھائی ناصر جٹ ناصر، پاکستان زندہ باد۔